داستان کوہنور، ایک سو پانچ کیرٹ کے دنیا کے سب سے مہنگے کوہنور پر بھارت اور پاکستان اپنا دعویٰ کرتے رہے ہیں۔ آج ڈی بی ٹی وی آپ کو بتا رہا ہے کوہنور کی پوری کہانی۔ داستان کوہنور، مانا جاتا ہے کہ یہ ہیرا آندھر پردیش کے گولکنڈا کی کھان سے نکلا۔ صحیح سمے کسی کو نہیں معلوم، لیکن پھر بھی سن 1100 میں یہ ہیرا نکلا۔ کہا جاتا ہے کہ یہ ابھیشپت ہیرا ہے، جس کے پاس بھی رہا تباہی ضرور مچی۔ بابر نامہ کے مطابق اس ہیرے کے کسی مالوا کے راجہ کے پاس ہونے کی بات کہی گئی ہے۔ وہاں سے یہ کاکتیہ راجوانش پہنچا۔ 1323 میں راجہ پرتاپ رودر پر دلی کے سلطان گیاس الدین تغلک کے بیٹے نے حملہ کیا۔ الوک خان نے کاکتیہ ونش کو تباہ کر دیا۔ 1325 سے 1351 تک یہ ہیرا محمد بن تغلک کے پاس رہا۔ آدھی 16ویں شتابدی تک ترک سلطانوں پر اس کا قبضہ رہا۔ اس کے بعد یہ ہیرا مغل شاسک شاہ جہاں کے پاس پہنچا۔ شاہ جہاں نے اسے اپنے میور سنگھاسن میں چڑھوایا۔ پرسیا کے شاسک نادر شاہ نے 1739 میں دلی کے شاسک محمد شاہ پر حملہ بول یہ ہیرا چھین لیا، اور کوہنور ہندوستان کے باہر پرسیا چلا گیا۔ نادر کی ہتیا کے بعد یہ ہیرا افغانستان پہنچا۔ ایران نے افغانستان پر آکرمن کیا، جس میں لاہور کے راجہ رنجیت سنگھ نے افغانستان کی رکشا کی، جس کی سوگات میں کوہنور لاہور چلا گیا۔ رنجیت سنگھ کی موت کے بعد ان کے 9 سال کے بیٹے دلیپ سنگھ کے ساتھ سازش ہوئی۔ لارڈ ڈلہوزی نے لاہور کا انگریزی حکومت میں ولے کرایا۔ دلیپ سنگھ کو انگلینڈ لے گئے اور برٹش مہارانی کو یہ ہیرا سرنڈر کرا دیا۔ بھارتیہ مول کے برٹش سانسد کیتھ واز نے سانسد ششی تھرور کی کوہنور سپیچ کو صحیح ٹھہرایا، تو ایک بار پھر کوہنور کو واپس ہندوستان لانے کی چرچائیں شروع ہو گئی ہیں۔ دینک بھاسکر.com کی رپورٹ۔